rahmatullahi wa barakatuh. Mera naam Afifa Yusra hai. Main 5vi jamaat ke taliba hoon. Main aapke samne Surah Fatiha ka tarjuma aur tafseer lafz ba lafz sunana chahti hoon. A'udhu. Main panaah maangti hoon billahi Allah ki minash shaitani rajeem. Shaitani mardood se. Bismillah. Shuru karti hoon Allah ke naam se. Ar-Rahman jo bada meherban aur rahim nihayat rahm karne wala hai. Alhamdulillah. تمام تعریفیں للہ اللہ کے لیے رب العالمین جو تمام جہانوں کا رب ہے اور رحمان جو بڑا مہربان اور رحیم نہایت رحم کرنے والا ہے مالک جو مالک ہے یوم الدین بدلے کے دن کا ایاک نعبد ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور ایاک نستعین اور تجھی سے مدد چاہتے ہیں اہدنا تو ہمیں دکھا الصراط المستقیم سیدھی اور سچی راہ صراط الذین ان لوگوں کی راہ انعام جا رہی ہوں جن پر تم نے انعام کیا غیر المغضوب علیہم ان کی نہیں جس پر غصہ کیا گیا ولا الضالین اور نہ گمراہوں کی آمین تفسیر سورہ فاتحہ قرآن مجید کی پہلی سورہ ہے جس کی احادیث میں بڑی فضیلت آئی ہے سورہ فاتحہ کو ام القرآن بھی کہتے ہیں فاتحہ کے معنی آغاز کے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شخص کی نماز نہیں جس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ